رنالا خود تھانہ سٹی پولیس کی منشیات فروشوں کے خلاف کاروائیاں جاری۔ پولیس نے کاروائی کرتے ہوئے بدنام زمانہ خاتون منشیات فروش کو گرفتار کر لیا۔ ملزمہ کے قبضے سے 1.5 کلو سے زائد اعلیٰ کوالٹی کی چرس برآمد۔ ملزمہ کی شناخت سائمہ بی بی کے نام سے ہوئی، مقدمہ درج کر لیا گیا۔